جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کے ساتھ زیارت کی، جو حضور پر ایمان لایا اور ایمان کی حالت میں جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور وقت وصال تک وہ ایمان پر قائم رہا، ایمان پر اس دنیا سے گیا، وہ سب صحابی ہیں. اور صحابی کا مرتبہ کیسا ہے؟ صحابی کا مرتبہ یہ ہے کہ غیر صحابی قیامت تک کروڑوں بے شمار سنتوں قدموں جتنے ہوں گے وہ اس ایک صحابی کے برابر ہوں گے. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم، یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی فضیلت کا جلوہ ہے کہ خود تو فاضل ہیں، خود تو افضل ہیں، ایک نظر جو ان کو دیکھ لے لیکن اس کے باوجود سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی یہ فضیلت صحابہ میں ایسی ممتاز ہے کہ اس فضیلت کو کوئی صحابی نہیں پہنچا. اللہ اکبر، کس صحابی کو سر ہے ہوا، لیکن قسمت اس کی ہے جس کو خدا محمد رسول اللہ کا صحابی، مرتبہ اس کا ہے جس کو خدا یاد فرما رہا ہے محمد رسول اللہ کا صحابی. اللہ اکبر.